बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम तरतीलुल कुरान और मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अफ़ज़ल नौशाही। नाज़रीन, इंसान रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर बहुत सारे शौक़ उसके होते हैं, उनको आगे बढ़ाता है। किसी का शौक़ मुताला करना होता है, किसी का शौक़ तसानीफ़ करना होता है, किसी का क्रिएशन के हवाले से मुख्तलिफ़ फ़ील्ड्स के अंदर अपनी महारत को इस्तेमाल करके चीज़ें ईजाद करना होता है। नाज़रीन, ये किसी चीज़ को जो स्टडी करना है, मुताला करना है, इसकी बड़ी अहमियत है। जब हम किसी किताब को स्टडी करते हैं और उसमें किसी सब्जेक्ट को, किसी मज़मून को फ़ोकस करते हैं, उस मज़मून के अंदर जो जो चीज़ें बयान होती हैं उनका हमें जहाँ पर इल्म हासिल होता है, वहाँ पर उस इल्म के हवाले से जो प्रैक्टिकली इंसानी मुआशरे के अंदर चीज़ें रूनुमा हो रही होती हैं, उनसे मुतल्लिक़ एक हमें लाहेअमल मिलता है, एक फ़िक्र मिलती है। मुताला की बड़ी इम्पोर्टेंस है। ये तो आम किताबों के हवाले से अगर मुख्तलिफ़ सब्जेक्ट्स, केमिस्ट्री की किताब हो, फ़िज़िक्स की बुक हो, आईटी की बुक हो, जब हम उनको स्टडी करते हैं तो मुआशरे के अंदर इन सब्जेक्ट्स के हवाले से जो भी इम्प्लीमेंटेशन हमें नज़र आ रही होती है, जब हम उसमें दाखिल होते हैं और अपनी ओपिनियन, अपनी राय का इजहार करते हैं और लोग उसको सुनते हैं, तो लोग हमें सब्जेक्टिव अप्रोच के साथ देखते हैं और लोगों को पता चलता है कि ये इल्म के साथ बात कर रहा है, अप्रोच के साथ बात कर रहा है और इसकी स्टडी है उस मज़मून के हवाले से और उस क्रिएशन के अंदर जो फ़िक्र होती है उसके हवाले से हमें एक प्रोमिनेंसी मिलती है, एक मनसब मिलता है मुआशरे के अंदर। ये तो दुनियावी जो उलूम हैं उसके हवाले से है, लेकिन बिला तशबीह हो, बिला मिसाल अगर आप गौर करें, फ़िक्र करें कि कुरान हकीम जो किताब मुबीन है, जो किताब हिकमत है, जो किताब दानिश है, जब हम उसका मुताला करते हैं, उसके किसी मज़मून पर अपनी फ़िक्र को आगे बढ़ाते हैं और उस फ़िक्र में डूब कर फिर जब बात करते हैं, बात नई भी होती है, क्रिएटिव भी होती है और उसमें अल्लाह उसके रसूल की रहमत शामिल हो जाती है, लोगों को वो बात पसंद आती है। मैं एक हदीस पाक पढ़ता हूँ, आप समाअत करें। हज़रत अबू हुरैरा और हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा रवायत है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मोमिनों के घर अर्श तक रोशन चराग हैं, जिनको सातों आसमानों तक के मुक़र्रब पहचानते हैं। वो कहते हैं ये मोमिनों के घरों का नूर है जिनमें कुरान करीम पढ़ा जाता है। देखें, इस हदीस पाक की रोशनी में एक ख़ास मनसब अता हो गया जिनका ताल्लुक़ कुरान पाक से है। जो जिन घरों के अंदर कुरान करीम पढ़ा जाता है, कुरान करीम को तरतील के साथ पढ़ा जाता है, कुरान करीम की तिलावत होती है, जो मुक़र्रबीन हैं, मलाइका हैं और अल्लाह के जो मुक़र्रबीन हैं, अम्बिया हैं, उन घरों को पहचानते हैं कि इस घर के अंदर कुरान करीम की तिलावत हो रही है और उस घर पर अल्लाह की रहमतों का आलम क्या होगा। तरतीलुल कुरान प्रोग्राम का मकसद भी यही है कि आपको कुरान करीम के साथ जोड़ा जाए और आप हमा वक्त, आपके घरों के अंदर हमा वक्त अल्लाह के कुरान की तिलावत हुआ करे। अल्लाह करीम हमें तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आज प्रोग्राम तरतीलुल कुरान में जो शख्सियात हमारे साथ मौजूद हैं, मैं उनका तारुफ़ आपसे करवाता हूँ। हमारे साथ मौजूद होते हैं हमारे प्रोग्राम की रूह और हमारे प्रोग्राम की जान, और एक बिलाशुबा बड़ा चाशनी भरा अंदाज़ है और इस्तेदलाल के साथ बात करते हैं, इल्मी और रूहानी शख्सियत हैं मोहतरम अल्लामा मोहम्मद शहज़ाद मुजद्दिदी साहब। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने का। और नाज़रीन, आपके साथ मुल्क पाकिस्तान के नहीं, आलम इस्लाम के एक सीनियर कारी कुरान तशरीफ़ रखते हैं। अल्लाह करीम ने कुरान करीम को तरतील के साथ पढ़ने के हवाले से उनको एक शोहरत अता फ़रमाई है और कुरान करीम की निस्बत के साथ दुनिया भर में उनकी इज़्ज़त है
جناب محترم قاری محمد علی قادری صاحب، قاری صاحب آپ سے بلا تاخیر گزارش ہے قرآن کریم کی تلاوت کے لیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، مَا يَنظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً تَأْخُذُهُمْ وَهُمْ يَخِصِّمُونَ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون۔ اللہ اکبر۔ فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون۔ اللہ اکبر۔ ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون۔ اللہ، ماشاء اللہ۔ ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون۔ صدق الله العظيم۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ ناظرین، آپ نے قاری محمد علی قادری صاحب سے قرآن حکیم کی تلاوت سماعت کی۔ آئیے بڑھتے ہیں ترجمہ اور تفسیر کے لیے محترم علامہ محمد شہزاد مجددی صاحب کی طرف۔ جی محترم۔ شکریہ، نوازش۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ قاری صاحب نے قلب قرآن سورہ یاسین شریف کا سبحان ایک اللہ۔ اقتباس تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ہے۔ آیت نمبر 48 سے پڑھا قاری صاحب نے، اور کہتے ہیں کہ کب آئے گا یہ وعدہ اگر تم سچے ہو۔ انبیاء کرام علیہم الصلوات و تسلیمات اللہ کا جو پیغام لے کر دنیا میں بندوں کو سنانے کے لیے تشریف لاتے ہیں اور پہنچانے کے لیے تشریف لاتے ہیں، اس پیغام کا ایک جز ہے وعدہ۔ وعدہ قرآن پاک میں یہ مستقل مضمون کی شکل میں آتا ہے، جی، اور اس کے ساتھ ایک چیز ہے، وہ ہے وعید۔ ٹھیک ہے، وعدہ اور اور وعید۔ وعید۔
वादा एक ऐसा अहद है जो तय है, मुकर्रर है अल्लाह की तरफ से, और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन की ये शान है, इन्नका ला तुखलिफुल मिआद, जी तो अपने वादे के ख़िलाफ़ नहीं करता। अल्लाह ला तब्दील ली कलिमातिल्लाह, वो पूरा होके रहेंगे। और कुछ चीज़ें हैं वईद की शक्ल में, जी वार्निंग्स, अल्लाह की तरफ से वईदें सुनाई गई हैं बंदों को, ताकि वो उस वईद को सुनकर उस वादे पर ईमान लाएं, अल्लाह अकबर, उस पर यकीन करें, उसको तस्लीम करें और उसको अपना अकीदा बनाएं। ठीक है, उस वादे और वईद का ज़िक्र इन आयात करीमा के अंदर फरमाया है, और ये कुरान पाक का एक मुस्तकिल मज़मून है। जी और ये अलमिया है कि इस मज़मून से गालिबन सबसे ज़्यादा गफलत बरती गई है। अल्लाह, इंसान नहीं चाहता कि वो अपनी आखिरत, मौत, कब्र, क़यामत, हशर और हिसाब किताब की तरफ वो टाइम निकाल ले और वक्त दे और उसके ऊपर सर्फ करता रहे। अल्लाह अकबर, नफ्स जो जी। नफ्स अम्मारा है उसकी ये फितरत के ख़िलाफ़ है, वो नहीं चाहता कि उस तरफ मुझे ले जाया जाए। अल्लाह अकबर, और कुरान पाक का ये मुस्तकिल उसलूब और मुस्तकिल मज़मून है, बार बार आता है, रिपीटेडली आता है, तकरार के साथ आता है, जगह जगह आता है, मुख्तलिफ़ सूरतों में आता है। और अहले ईमान को इबरत के लिए रब्बे करीम ने ये मेहरबानी फरमाई कि जो काफिराना रवैये हैं, कुफ़ार के मकूले हैं, जी जी जी, उसको भी कुरान पाक का मज़मून बनाया। कुफ़ार ये कहते हैं, यानी ये जब कहेगा काफिर कहेगा, मोमिन ये नहीं कह सकता। जी जी जी, अकीदा रखना तो दूर की बात है, कह भी नहीं सकता, ज़बान से भी ये दोहरा नहीं सकता। अल्लाह अकबर, ये कुफ़ार कहते हैं, मता हाज़ल वादु इन कुंतुम सादिकीन, भाई ये जो आप हमें क़यामत की बातें और वादे सुनाते हैं, अगर आप सच्चे हैं तो ये कब आएगा, ये अजाब कब आना है, ये क़यामत कब आनी, माज़अल्लाह अल्लाह माज़अल्लाह अकबर, अस्तग़फिरुल्लाह। सुम्मा माज़अल्लाह। ये कुफ़ार का रवैया रहा है। अहले ईमान वो ये कभी नहीं कहते, ना उनको ये ज़ेब देता है, ना ही वो इसको अपना अकीदा बनाते हैं। जी जी जी, एक काफिराना रवैये को कुरान पाक ने बयान किया है कि ये मुसलमान साहिब ईमान की सोच नहीं है कि वो अल्लाह को चैलेंज करे। अल्लाह अकबर। कलम साहब मुझे इजाज़त दें, बात नाज़रीन बड़ी कीमती हो रही है, और थोड़ा सा अगर हम अपने माशरे में अपने अहवाल पर नज़र डालें तो कभी अफ़ाल के ज़रिए, कभी अमाल के ज़रिए, नाफरमानी की शक्ल में ये जो सिचुएशन मोहतरम मुजद्दिदी साहब बयान फरमा रहे हैं, इल्ला माशाअल्लाह रूनुमा होती नज़र आती है हमारे माशरे के अंदर। इस पर मज़ीद हम बात करेंगे। आप हमारे साथ रहिए, आप हमारे साथ रहिए। एक ब्रेक के बाद हम दोबारा हाज़िर होते हैं। खुश आमदीद कहते हैं नाज़रीन आपको प्रोग्राम तरतील कुरान में। और ब्रेक पे जाने से पहले बड़ा इम्पोर्टेंट मज़मून जिसके हवाले से मोहतरम मुजद्दिदी साहब जी क़िबला, इंसान की मुख्तलिफ़ नाफरमानियों की शक्ल में ये चीज़ें हमारे सामने भी आती हैं जी जिनका आप तज़किरा फरमा रहे हैं। बिल्कुल। और वो एक तो कुफ़ार के हवाले से आपने डायरेक्शनल बात कर दी, तो हमारे मुसलमानों के अंदर कभी अफ़ाल और अमाल के ज़रिए ऐसी बातें देखने शाही को साहब, मिलती ये हैं। मैंने जो इशारा दिया वो इसलिए दिया है जी जी कि कुरान हमें बताता है कि ये काफिर का मकूला है, तो मुसलमान को फ़ौरन अलर्ट हो जाना चाहिए सबसे पहले जी जी कि जी, ये मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। अल्लाह की तरफ से वईद ये है। अल्लाह की तरफ से जब वईद आ गई कि ये कुफार कहते हैं, तो मोमिन कैसे वो बात कह सकता है जो काफिर कहे? बिलाशुबा, यानी वो काफिर का अकीदा है ना, तो जी। काफिर उसका इजहार करता है। मोमिन को ये बताया ही इसलिए जा रहा है, उसमें पहली वार्निंग ये है कि अगर तुमने ऐसी बात कह दी या सोच ली या नज़रिया रख लिया तो तुम ईमान के दायरे से खारिज हो जाओ। अल्लाह अकबर, पहली बात तो ये है। ठीक, तो जब आप ये सुन के अलर्ट हो गए कि भाई ये अफोर्डेबल नहीं एक मोमिन के लिए, जी एक मुसलमान के लिए, ये तो काफिर की सोच होती है, तो पहली इस्लाह तो आपकी यही हो गई, यही हो गई। ठीक, आपका किबला दुरुस्त हो गया, आपकी समत का तयन हो गया कि मोमिन वो चीज़ें अफोर्ड हरगिज़ नहीं। देखिए, एक है गुनाह करना, गुनाह हो जाना, गुनाह करना और है गुनाह का हो जाना भी हो, इसमें भी डिफरेंस है। जी ठीक, इस फ़र्क को भी हमेशा मलहूज़ रखना चाहिए। एक है कि आप गुनाह कर रहे हैं, एक है आप गुनाह कर रहे हैं लेकिन उसको गुनाह समझ ही नहीं रहे। ये तो उससे भी अगली स्टेज आ हाँ, गई। इससे आप दायरा ईमान से खारिज हो जाएंगे, ईमान जाता रहेगा। अल्लाह, गुनाह को गुनाह समझ के किया है तो गुनाहगार हैं। चोर ने चोरी की है उसे गुनाह समझकर,
تو وہ صرف گناہ گار ہے، مسلمان ہے گناہ گار ہے۔ جی ٹھیک ہے، اور اگر اس نے چوری کو جائز سمجھ کے، حلال سمجھ کے، اپنے لیے درست سمجھ کے کیا ہے، تو اب صرف اعمال نہیں گئے، اب ایمان بھی وہ جاتا۔ اپنا ایک یعنی نظریہ بنا لیا تو اس نے۔ یہاں بنیادی بات یہ ہے کہ ہمیں آخرت کی طرف متوجہ کیا قرآن پاک نے، اللہ اکبر، اللہ اور ایک منظر دکھایا ہے اہل کفر کو اور اہل ایمان دونوں کو کہ اس سے عبرت پکڑو کہ جب اللہ کا وعدہ پورا ہونا ہے، قیامت آنی ہے، تو کیا ہوگا؟ ما ینظرون الا صیحۃ واحدہ، کتنا ٹائم لگے گا اس میں؟ اللہ ایک چیخ ہوگی بس، ہاں اتنا ٹائم لگے گا اس میں۔ جس وعدے کو تم کہہ رہے ہو نا کہ پتہ نہیں کتنی دیر لگنی ہے اس کے آنے میں، ہائے نبی رحمت صلی اللہ تعالی وسلم اپنی دونوں انگلیاں یوں جوڑ کے فرمایا کرتے تھے، انا والساعۃ کہاتین، فرمایا میں اور قیامت یوں ہیں۔ اللہ اکبر، اب اس امت کو اس کے بعد تو کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ اکبر، جیسے یہ دو انگلیاں ملی ہوئی ہیں، میں اور قیامت یوں ہیں۔ ختم نبوت میں ایک بہت بڑا اشارہ قیامت کی آنے کا بھی ہے۔ اللہ اکبر، جی جی جی، جب تک انبیاء آتے جا رہے تھے، اس کا مطلب ہے کہ ابھی تو سلسلہ رشد و ہدایت جاری۔ تاج ختم نبوت جب سجا ہے آقا کریم علیہ السلام کے سر اقدس پر، تو اس کا دوسرا اشارہ یہ ہے کہ بس اب آگے قیامت ہی۔ اللہ اکبر، اس حدیث پاک کی روشنی میں بھی جی جی جی، اور یہ آقا کریم علیہ السلام نے پھر منظر بنا کے دکھائے صحابہ کرام علیہم رضوان کو کہ کیا کیفیت ہوگی۔ فرمایا ایک چیخ آئے گی اور انہیں لے لے گی، آ کے پکڑ لے گی، اپنی گرفت میں لے لے گی۔ اور وہ کیا کر رہے ہوں گے؟ گاہک سودا خرید رہا ہوگا، دکاندار بیچ رہا ہوگا، ہائے ہم اللہ اکبر، یخصمون، بارگیننگ ہو رہی ہوگی، بحث مباحثہ ہو رہا، گاہک اور دکاندار میں، سودا خریدنے اور بیچنے میں وہ آپس میں بحث کر رہے ہوں گے، جھگڑا کر رہے ہوں گے کہ اتنے میں وہ چنگھاڑ اور وہ چیخ آئے گی، فلا یستطیعون توصیۃ ولا الی اہلہم یرجعون، نہ کوئی وصیت کر سکے گا۔ یعنی آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک اونٹنی کا دودھ دھونے والا دودھ دھو رہا ہوگا، پی نہیں سکے گا۔ ہائے ایک کپڑا بیچنے والا کپڑے کا ماپ کر رہا ہوگا بیچنے کے لیے، اور خریدنے والا ابھی وہ لپیٹ نہیں پائیں گے، ہائے، قیامت آ جائے گی۔ اللہ اور ایک حوض کو سینچنے والا اپنا پانی تیار کر رہا ہوگا اپنی کھیتیوں کو سیراب کرنے کے لیے، تو وہ سیراب نہیں کر پائے گا کہ اتنے میں قیامت آ جائے گی۔ بس اتنا وقت اور اتنا اللہ اکبر، لمحہ۔ اللہ اکبر۔ ناظرین، آپ ان باتوں سے بلکہ اس منظر سے دیکھیں ہمیں سبق لینا ہے، انسان کتنی بڑی غفلت کے اندر ہے۔ کہ دیکھیں یہ جو منظر آپ محترم مجددی صاحب سے سن رہے ہیں کہ انسان کو تو پتہ بھی نہیں چلنا، وہ اپنے کام میں مصروف ہوگا، وہ دودھ پینے میں مصروف ہوگا، جیسے کہ فرمایا علامہ صاحب نے، گاہک پی نہیں سکے گا، پی نہیں سکے گا۔ اللہ اکبر، گائے کا دودھ دھو رہا ہے، بھینس کا، اونٹنی کا، بکری کا، لیکن وہ دودھ نکالنے والے کو یہ نہیں پتا کہ میں یہ دودھ پی نہیں ہائے سکتا۔ ہائے، اللہ اکبر۔ اللہ کریم ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان باتوں کو سمجھیں، ان پر فکر کریں کہ وہ لمحہ، جب وہ لمحہ آئے گا، ہمارے دامن کے اندر نیک اعمال کی طاقت ہو، اور یہ اعزازات ہمارے پاس جب ہوں گے جن سے اللہ کریم اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پاک خوش ہوتی ہے، تو پھر اس لمحات کا ہمیں فکر نہیں ہوگا۔ اللہ کریم ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ محترم قاری محمد علی قادری صاحب تلاوت کلام الرحمن فرماتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من اللہ اکبر، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام
أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين الله سبحان الله أكبر. وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. صدق الله العظيم. سبحان اللہ ماشاء اللہ. ناظرین آپ نے قرآن کریم کی تلاوت سماعت کی ہے. ترجمہ اور تفسیر لیتے ہیں محترم مجددی صاحب سے. جناب جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ الزمر ہے، 24واں پارہ ہے اور بڑی معروف آیات قاری صاحب نے تلاوت فرمائی. مضمون وہی مسلسل مضمون ہے قرآن پاک، اللہ اکبر. آخرت کی طرف بندوں کو جو متوجہ کرتا ہے، قیامت کی طرف متوجہ کرتا ہے اور قیامت کے مناظر کو بیان کرتا ہے، اور جو اس کی بالکل ابتدا ہے. صحابہ کہتے ہیں کہ عربی آئے تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سور کیا ہے؟ جی وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ. سور پھونکا جائے گا تو وہ سب بے ہوش ہو جائیں گے، جتنے آسمانوں میں ہیں اور جتنے زمین میں ہیں، زمین میں مگر جسے اللہ چاہے. کچھ ایسے بھی ہوں گے جو نہیں ہوں گے بے ہوش، اللہ اللہ ان کو بچائے گا. ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ. پھر دوبارہ پھونکا جائے گا سور، جب ہی وہ دیکھتے ہوئے کھڑے ہو جائیں گے اللہ اکبر. جو بے ہوش ہو چکے ہوں گے. جی اور زمین چمک اٹھے گی، جگمگا اٹھے گی اپنے رب کے نور سے، اور پھر کتاب رکھی جائے گی، حساب و کتاب کا سلسلہ شروع ہوگا، اللہ اور انبیاء کرام لائے جائیں گے، نبی آئیں گے، اور پھر میرے محبوب آئیں گے، یہ صلی نبی اللہ آئیں علیہ گے. وسلم. سبحان الگ سے ذکر کیا. والشہداء، اور اس کی امت کے ان پر گواہ ہوں گے، اور لوگوں میں سچا فیصلہ فرما دیا جائے گا اور ان پر ظلم نہیں ہوگا. یہ مسلسل مضمون ہے سورہ زمر کے اندر اور بھی. یہ آپ نے بڑا خوبصورت یعنی اور میرے نبی آئیں گے جی. اور الگ سے ذکر فرمایا. جی الگ سے ذرا ذکر اس کیا. حوالے سے ذرا. یہ آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی شان اللہ اکبر. اختصاص ہے جس کو ہر جگہ ملحوظ رکھا گیا. اللہ سبحان. نبوت کا بیان ہو، شفاعت کا بیان ہو، آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام، حالانکہ سب انبیاء شفاعت کریں گے، لیکن شفاعت کبریٰ کا منصب اللہ نے اپنے محبوب علیہ السلام کو دیا ہے کہ جب نبیوں کو بھی شفاعت کی ضرورت ہوگی تو میرے محبوب فرمائیں. اللہ اکبر. یعنی اس موقع پر بھی ایک اسپیشل پروٹوکول ہے. پروٹوکول ہے، اور اس پر ایک ٹیکنیکل پروٹوکول یہ ہے کہ انبیاء کرام اپنی امتوں پر گواہی دیں گے، جی. اور امام الانبیاء انبیاء پر گواہی دیں گے، اللہ اکبر. اور اس امت پر پھر اس امت کو گواہ لایا جائے گا. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. یہ اس امت کا بھی اختصاص بیان کیا کیا گیا. کہنے. اس امت کو بھی یہ اعزاز حاصل ہے کہ یہ باقی امتوں پر گواہ بنائی جائے گی. اللہ اس امت کی گواہی ہوگی، اور امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی فائنل گواہی ہوگی، صلی اللہ علیہ وسلم. ساری گواہیوں پر تصدیق ہوگی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس لیے قرآن پاک میں جو آپ کا لقب اور آپ کی صفت مبارک بیان ہوئی ہے نا، شاہد، جی
या अय्युहन नबी इन्ना अर्सलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा। शाहिदन, ये बड़ा अहम चीज़ है, अगर हम समझ लें इसका सिर्फ माना समझ लें। इसको समझने से पहले मैं एक ब्रेक पे जाना चाहता हूँ। नाजरीन, आका अलैहिस्सलाम की शानें और अल्लाह ने जो अपने महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अथॉरिटीज़ अता फरमाई हैं, उस हवाले से बड़ा खूबसूरत और बड़ा चाशनी भरा बयान भी आप सुन रहे हैं। एक छोटे से वक्फे के बाद हम आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, आप शामिल हैं प्रोग्राम तरतील कुरान में, और ब्रेक पे जाने से पहले एक स्पेशल प्रोटोकॉल की बात मोहतरम मुजद्दिद साहब ने फरमाई, जो अल्लाह करीम की ज़ात तैयबा अपने महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाएगी, और फिर वही प्रोटोकॉल, उस प्रोटोकॉल का फैज़ मिलेगा आका अलैहिस्सलाम की उम्मत को भी। सुबहान अल्लाह, शाहिद, नज़ीर, आका अलैहिस्सलाम की जो अथॉरिटीज़, हुजूर की शानें, इस हवाले से जी मोहतरम इस पर नात का एक शेर भी सुन लें कि तेरे सजदे पे झुकी सारे रसूलों की जबीं। अल्लाह अकबर। तेरे सजदे पे झुकी सारे रसूलों की जबीं, सब ने अल्लाह को माना तेरी देखा देखी। अल्लाह अकबर। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान को कुरान ने बयान किया है, इसीलिए कि हर नबी को मामूर किया है और पाबंद किया है इस बात का कि आपने नबी होने के बावजूद मेरे नबी पर ईमान लाना है। ला तुमिनुन्न बिही वला तंसुरुन्न, उन पर ईमान भी लाना है और उनकी हिमायत भी करनी है। तो ये उसी तरफ इशारा हो रहा है। जी, और क़यामत का जो मंजर है उसमें फिर शहादत है, फिर शफात है, गवाहियाँ हैं, फिर शफात भी कमाल है कि तेरे दामन में छुपे चोर अनोखा तेरा। आला हजरत ने जो फरमाया, चोर हाकिम से छुपा करते हैं यहाँ इसके खिलाफ, तेरे दामन में छुपे चोर अनोखा तेरा। पहले गवाही भी होगी, उसके बाद शफात भी होगी। और आका करीम अलैहिस्सलाम की शफात पर ही नजात का मदार होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने इसको कानून बना दिया। तो फरमाया वकुदिया बैनहुम बिल हक व हुम ला युज़लमून, हर उनके दरमियान हर सच्चा फैसला फरमा दिया जाएगा, उन पर जुल्म नहीं होगा। उस हाल में भी जुल्म नहीं होगा, कोई चीज़ ज़्यादती वाली नहीं होगी, मेहरबानी और नवाजिश वाली होगी। अब जब ये नफ़ख़े सूर का बयान आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया ना, तो उस अराबी ने पूछा कि हुजूर ये सूर क्या चीज़ है? जी फरमाया कर्नुन युनफ़ख़ु फ़ीही। कर्न अरबी में सींग को भी कहते हैं। सींग आपने शायद बचपन में नुशाई साहब देखा हो, पहले फ़कीर बुजुर्ग मांगने आया करते थे और उनके पास एक बाजा साहब, बिगल साहब होता था, सींग मुड़ा हुआ, उसमें वो फूंक मारते थे। अच्छा, बिगल बिगल जिसको हम उर्दू में कहते हैं, लेकिन बिगल तो और चीज़ है ना। जी जी। ये जो सूर है, सूर बिल्कुल इस तरह है कि एक जानवर का सींग है, जैसे गाय का गोल सींग होता है या बकरे का गोल सींग होता है, वो मुड़ा होता है आगे से। ठीक है। तो खुद ब खुद उसके अंदर एक शेप बन गई होती है, इस तरफ भी सुराख है, उधर भी सुराख है। इधर उसमें फूंक मारे तो आगे से आवाज़ पैदा होती है। मैंने एक बुजुर्ग सफ़ेद रीश आया करते थे हमारे घर बचपन में, जो मैं हफ्ते में एक बार आया करते, उनके पास वो गले में तस्बीह होती, बिगल होता, बड़ा नूरानी चेहरा, जुमेरात शायद आया करते थे, तो उनको कोई सदका खैरात दिया जाता। वो बिगल मेरे ज़हन में है, आता है कि एक बिगल है जंग में बजता है, एक है वो सींग नुमा बाजा जो पुराने दुर्वेशों और फ़कीरों के हाथों में होता था और उसमें फूंक मारते तो आवाज़ आती थी। ये सूर इसराफील भी इसको कहते हैं। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूंकेंगे तो जितने जिंदा लोग हैं ये सारे मर जाएंगे, ऐसे जैसे मर गए, बेहोश हो जाएंगे जैसे मर गए, और एक अजीब व गरीब कैफियत ज़मीन व आसमान पे बर्पा हो जाएगी। सिर्फ इंसान ही नहीं, मलाइका और फरिश्ते भी। अल्लाह अकबर। मलाइका और फरिश्ते जी, वो भी सब, क्योंकि कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम। अल्लाह का ये वादा। उसमें अलावा फिर अंबिया की कायनात, जी सब अंबिया किराम तो अपने मज़ारात में आराम फरमा है, आराम फरमा है। जो कब्रों में हैं वो नहीं, जो जिंदा हैं अभी दुनिया में, जो उस वक्त जिंदा होंगे लोग, वो सारे मर जाएंगे, बेहोश हो जाएंगे। और फिर दूसरा सूर फूंका जाएगा, दूसरा सूर फूंका जाएगा तो जितने कब्रों में हैं वो खड़े हो, सारे उठ खड़े होंगे, और एक एक कब्र से पता नहीं 70 फरिश्ते, 70 मुर्दे या 70,000 मुर्दे निकले। जी जी जी, ये कैफियत होगी। तो सहाबा किराम ने पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब जब ऐसी एक जलाल की कैफियत और हैबत की कैफियत बयान हुई तो खौफजदा हो गए सहाबा उस कैफियत को देख सुनकर। कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसे में हम क्या करें? तो फरमाया तुम कहो हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील व अलल्लाहि तवक्कलना।
یہ وظیفہ یہ ورد اس وقت کا ہے جب مردوں نے سور پھونکا جانا ہے اور اپنی قبروں سے اٹھ کے میدان حشر کی طرف چلنا ہے۔ جی اس کی تیاری بھی آقا علیہ السلام نے آج ہی کروا دی ہے کہ آپ کو یہ یاد ہونا چاہیے کہ اس وقت آپ نے کیا پڑھنا ہے، اس ہیبت، اس جلال کے عالم میں آپ کی زبان سے کیا نکلنا چاہیے؟ حسبنا اللہ و نعم الوکیل علی اللہ توکلنا، اللہ ہمیں اللہ کافی ہے اور ہم اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں۔ اللہ کریم ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین آئیے بڑھتے ہیں محترم قاری صاحب کی طرف۔ جی محترم قاری محمد علی قادری صاحب تلاوت کلام الرحمن فرمائیے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة اللہ قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة اللہ اللہ اکبر۔ فإذا هم بالساهرة اللہ اکبر اللہ اکبر۔ قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة اللہ فإنما هي زجرة واحدة ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ فإذا هم بالساهرة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ ناظرین آپ نے قرآن کریم کی تلاوت سنی اور محترم قاری محمد علی قادری صاحب نے تلاوت فرمائی۔ آج مضامین ہیں قیامت کے اور ایک نقشہ اور ایک منظر ان آیات کے اندر اللہ رب العزت کی ذات آپ کے سامنے رکھ رہی ہے اور علامہ مجدی صاحب اس کے حوالے سے گفتگو فرما رہے ہیں۔ جی محترم ترجمہ اور تفسیر۔ شاہی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ 30ویں پارے کی سورہ مبارکہ ہے النازعات۔ قسم ان کی کہ سختی سے جان کھینچیں، یہ قسمیں کھائی ہیں، قرآن کا یہ اسلوب ہے۔ سختی سے جان کھینچیں۔ قیامت کا ذکر قرآن پاک میں خاص طور پہ 30ویں پارے کی سورہ زلزال، سورہ انفطار، سورہ القاریہ جی ہاں۔ اور سورہ نازعات، سورہ انشقاق، سورہ الحاقہ، یہ وہ صورتیں ہیں کہ آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا جو قیامت کے منظر کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہے وہ ان صورتوں کو پڑھ لے، اللہ دیکھ لے۔ ان میں سے یہ سورہ نازعات ہے کہ کفار کی روح کو قبض کرنا، فرشتے اس پہ مامور ہیں، جی ایمان والوں کی روح کو قبض کرنا اس پہ فرشتے،
اب اس میں جو ڈفرینس ہے، فرق ہے، وہ بھی قرآن نے بیان کیا ہے کہ جان کو کس طرح اس کے وجود کے اندر جا کے وہ کھینچتے ہیں، ہائے، ایک ایک اللہ، نس سے جان نکلتی ہے، اس کا بیان ہے۔ کافر کی جان کے نکلنے کا سختی کا بیان ہے، پھر نرمی کا بیان ہے کہ جو آسانی ہوگی، سہولت ہوگی اہل ایمان کو، اس کی بات کر دی، ان کے مدبرات امر ہونے کی بات کر دی، اور پھر وہی منظر قرآن پاک نے بیان کیا کہ وہ کیفیت کیا ہوگی، ایک کے بعد دوسری چیز، ایک کے بعد ایک بڑا سانحہ اور حادثہ اور صدمہ اور ایک جھٹکا لگ رہا ہوگا۔ جی جی، اور قرآن کہتا ہے کتنے دل اس دن دھڑک رہے ہوں گے، اللہ کھڑک رہے اکبر، ہوں گے۔ اللہ اکبر، قلوب یومئذ واجفہ، اور کوئی آنکھ پلک جھپکنے کی بھی کسی کے اندر اس وقت ہمت نہیں ہوگی، ہائے ہائے، وہ آنکھ اوپر اٹھا نہیں سکے گا، اور اللہ، کفار کہیں گے کیا ہم پھر الٹے پاؤں پلٹیں گے؟ کیا ہم جب گلی ہڈیاں سڑ جائیں گی پھر اس وقت لٹائے جائیں گے؟ بولے یوں تو یہ پلٹنا تو نرا نقصان ہے۔ تو قرآن کہتا ہے فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ، مطلب وہ سمجھ رہے ہیں، انسانی ذہن یہ سمجھتا ہے کہ یہ ایک پروسیس ہوگا، اس میں ایک وقت لگے گا، ایک ٹائم لگے گا، جو کچھ بیان کیا جا رہا ہے یہ تو بڑا تفصیل طلب ہے، جی جی جی، لیکن قرآن کہتا ہے فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ، اللہ اکبر، اس میں اتنا ہی ٹائم لگے گا جتنا کہ ایک جلال والی جھڑکی کوئی کسی کو دیتا ہے، اللہ، بس اتنا وقت، اتنے میں وہ سارا پانسا پلٹ جائے گا۔ اِذَا السَّمَاءُ انفطرت وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتثرت اللہ، وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ، آسمان بھی پھٹ گیا ہے، زمین بھی پھٹ گئی ہے، ہائے، قبریں کھد گئی ہیں، قبروں سے مردے نکل رہے ہیں، یہ سارا ایک دم یہ کیفیت طاری ہوگی اللہ، پورے ماحول پہ، تو اس کا یہ نتیجہ ہوگا فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ، اسی جھڑکی کے نتیجے میں وہ ایسے ہوں گے سارے کے سارے ایک کھلے میدان میں لگ گئے۔ اللہ اکبر، اللہ، اسکول میں اسمبلی جو ہوتی ہے، بچوں کی کلاسیں لائنیں لگتے بھی ٹائم لگتا ہے، جی جی، فرمایا اتنا بھی نہیں لگے گا جتنے میں آپ لوگ اسمبلی میں کوئی سٹاف اپنی اسمبلی میں صبح پہنچتا ہے، اتنا ٹائم بھی نہیں لگے گا، وہ بھی زیادہ ہے کہ ایک دم گویا مفسرین نے لکھا ہے کہ زمین بھی بدل جائے گی، کیونکہ جس زمین پہ گناہ ہوا ہے اس پہ حساب نہیں ہوگا، گویا نئی زمین ہوگی، اللہ اکبر، نیا آسمان ہوگا، نیا منظر ہوگا اور نئی کیفیت ہوگی، اور پھر حساب و کتاب شروع ہوگا، اور پھر لوگوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ امر ہوگا، ملائکہ کہتے ہیں فرشتے، اللہ اکبر، فرشتے اپنے اپنے حساب لے کے پیش کر رہے ہوں گے کرامن کاتبین، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا جلال حدیث پاک میں ہے کہ اتنا جلال جس دن یوم بعث ہوگا، وہ نفخ صور والا دن ہوگا، اس سے زیادہ شدید جلال اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج تک نہیں فرمایا ہوگا جیسا اس دن ظاہر ہوگا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ناظرین، آپ نے یہ جو قیامت کے مناظر آپ نے سماعت کیے ہیں، اللہ کریم ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ سے ڈریں اور اپنے اعمال کی اصلاح کریں۔ پروگرام ترتیل القرآن کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے، میں مہمانوں کا بارے دیگر بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انشاءاللہ تعالی اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنے میزبان محمد افضل نوشاہی کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔